شیر نظر کر رہا ہوں پتھروں سے سب سمگا سمرے گا بابا کمرے نی سردانی دبا دبا بسا
تجھ سے یہ بھی کہتے ڈر رہا ہوں میں تجھ سے یہ بھی کہتے ڈر رہا ہوں تیرے بن لمحہ لمحہ مر رہا ہوں آصف عکاشی صاحب فرماتے ہیں مجھے یقین ہے کہ پسند فرمائیں گے کیونکہ جس طرح کا ہمارا انداز ہے امید کے ساتھ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں تک یہ مختہ ضرور پہنچے گا غلام علی صاحب نے ایک شعر پڑھا تھا وعدہ اتنا ہی کرو جتنا نبھا سکتے کا یہ مقطع ہے نظر کر رہا ہوں جس کو اپنا سمجھتے رہے جن کو اپنا سمجھتے رہے سارے مطلب کے اس کا بھی تجربہ ہو گیا تو آصف ہمیں اس کا بھی تجربہ